بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج 19 جون بروز ہفتہ ہم بات کریں گے دو اہم کیسز کے حوالے سے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواستیں فائل کی گئی تھیں، نواز شریف کی جائیداد نیلامی سے رکوانے کے لیے یہ درخواستیں فائل کی گئی تھیں، جس پر محفوظ فیصلہ سنا دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے وہ درخواست ان کے منہ پر دے ماری ہیں۔ معاملہ کیا تھا، کون درخواست گزار تھے، کون وہ نیلامی رکوانا چاہتے تھے، بڑی اہم ڈیٹیلز ہیں، اور فیصلہ کیا آیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا، اور میں اس کو کہوں گا یہ ایک تاریخی فیصلہ ہے۔ اس فیصلے کے بارے میں میں یہ آپ سے کہا تھا کہ اگر یہ فیصلہ نواز شریف کے حق میں آ گیا تو پھر احتساب کے لیے جو امیدیں لگی ہیں وہ ٹوٹ جائیں گی، لیکن الحمدللہ وہ امیدیں نہیں ٹوٹیں۔ بڑا خوبصورت فیصلہ ہے، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اور ساتھ ہم بات کریں گے اس فیصلے کے فوراً بعد آج ہی جو نیب اور ڈپٹی کمشنر ریونیو ہیں لاہور، انہوں نے نواز شریف کی جو جائیدادوں کی نیلامی، وہ ریونٹ کی جائیدادیں بھی ہیں، اس کے علاوہ باقی جو جائیدادیں ہیں ان کی نیلامی کا نہ صرف شیڈول آج قوم کو بتا دیا ہے، بلکہ اس کی جو ریٹ ہے ریٹ بھی بتا دیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ اس کا جتنا بھی اس کے اوپر ورکنگ کی گئی ہے وہ ساری ڈیٹیلز بھی، تفصیلات بھی، ورکنگ پیپر آج جاری کر دیا گیا ہے، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں کہ ان کی کون سی پراپرٹی کتنے میں بکنے جا رہی ہے، اور اس سے قوم کو کیا ملے گا، ریاستی خزانے کو کتنا فائدہ ہوگا، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ہم بات کر لیتے ہیں توشہ خانہ ریفرنس میں۔ اسلام آباد کی احتساب عدالت نے نواز شریف کو اشتہاری ڈکلیئر کیا، پھر اس کے بعد ان کی جائیدادوں کی نیلامی کا حکم جاری ہوا۔ پہلے مریم صفدر آئیں، مریم صفدر نے درخواست دی کہ جو محلات ہیں مری کے اور ہری پور میں جو بنگلہ ہے وہ میری ماں خرید چکی تھیں، میری ماں کو گفٹ کیا گیا تھا، اور وہ کیونکہ میری ماں کے نام پر تھا اس لیے میں بھی اس میں شیئر ہولڈر ہوں، تو کیونکہ نواز شریف کی جائیدادیں نیلام ہو رہی ہیں تو ہمارا حصہ ہمیں دیا جائے۔ اب مزے کی بات یہ کہ قاضی مصباح ایڈوکیٹ صاحب مریم صفدر کے ان درخواستوں میں وکیل ہیں، وہ درخواستیں پینڈنگ ہیں، اس پر 30 جون کے لیے عدالت نے سماعت مقرر کی ہوئی ہے، جواب جمع ہو گیا ہے اور اس پر بحث ہونی ہے، اور وہ بھی میں انشاءاللہ پورے وثوق سے کہتا ہوں کہ وہ خارج ہوں گی۔ لیکن ساتھ انہوں نے کیا کیا، شیخو پورہ کی جائیدادیں تھیں، ریونٹ کی جائیدادیں تھیں، کچھ کمرشل پلاٹ تھے لاہور میں، ان کی جب نیلامی کا آرڈر ہوا، اور جب شیخو پورہ کی جائیداد نیلامی سے ایک دن پہلے جو لوگ ہیں، 3 لوگ وہ چلے گئے عدالت میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور اسلام آباد ہائی، اچھا ان لوگوں نے، یہ جو 3 درخواست گزار ہیں، انہوں نے پہلے کبھی بھی احتساب عدالت میں درخواست نہیں دی تھی، جتنا پروسیس چلتا جا رہا تھا انہوں نے کبھی درخواست نہیں دی تھی۔ 3 درخواست گزار اسلام آباد ہائی کورٹ جاتے ہیں اور وہاں یہ کہتے ہیں، شیخو پورہ والا کہتا ہے کہ میں نے خرید لی ہے 88 کنال، جو ریونٹ کا 120 ایکڑ زمین تھی، 120 ایکڑ ایک تھی اور اس کے علاوہ باقی بھی جائیداد ہے جس کی نیلامی کا آرڈر ہوا ہے، تو اس نے کہا کہ میں نے وہاں پر ٹھیکہ لیا ہوا ہے، پھلوں کا باغ ہے اور میں نے ٹھیکہ ادا کیا ہوا ہے تو میرے رائٹس ڈسٹرب ہو جائیں گے۔ ایک شخص تھا جو یہ کہتا تھا کہ اپر مال لاہور میں جو ان کا 2 کنال 8 مرلے کا کمرشل پلازا ہے وہ ہمارا وراثتی ہے، اس لیے اس میں نواز شریف کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ یہ 3 درخواست گزار نیلامی سے ایک دن پہلے گئے تھے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی درخواستیں اٹھا کے پھینک دی تھیں، اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ کیونکہ آپ احتساب عدالت میں نہیں گئے، آپ ہائی کورٹ میں تب ڈائریکٹ آ سکتے ہیں جب آپ کے پاس کوئی اور ریمیڈی اویلیبل نہ ہو، جب آپ کے پاس ریمیڈی اویلیبل ہے اس لیے آپ کا ڈائریکٹ ہائی کورٹ میں آنا نہیں بنتا، اور وہ ناقابل سماعت ڈکلیئر کر دی تھی۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، 88 کنال تو آپ کو پتہ ہے 11.5 کروڑ میں جو نیلام ہو جاتی ہے، اور اس کا پروسیس پورا ہو جاتا ہے شیخو پورہ والی جائیداد کا۔ اب اس کے بعد جائیدادیں ایک لاہور کی رہتی تھی، اس میں زرعی اراضی بھی تھی اور کمرشل اراضی بھی تھی، اس کی نیلامی کا تھا۔ پھر کیا ہوتا ہے، یہ 3 درخواست گزار احتساب عدالت میں واپس چلے جاتے ہیں اور پہلی دفعہ وہاں پر درخواست دیتے ہیں کہ یہ نیلامی روکی جائے۔ احتساب عدالت نے ان 3 درخواستوں کو 8 جون کو مسترد کر دیا تھا، اور عدالت نے ان کی درخواستیں خارج کر دی تھیں، اور عدالت نے کہا تھا کہ آپ لوگوں کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، نواز شریف کے جائیداد ہے، آپ کے پاس نہ کوئی ثبوت ہے نہ آپ کے پاس کوئی ڈاکومنٹ ہے، اور ہم آپ کو کیسے جائیدادیں دے سکتے ہیں۔ ان کو واپس بھجوا دیا گیا۔ جب ان کو واپس بھجوایا جاتا ہے تو اس کے بعد یہ اسلام آباد ہائی کورٹ آ جاتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت ہوتی ہے، 2 رکنی بینچ سماعت کرتا ہے، چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب اور جسٹس عامر فاروق صاحب پر مشتمل یہ 2 رکنی بینچ تھا جس نے سماعت کی۔ مریم صفدر کے وکیل بھی قاضی مصباح ایڈوکیٹ ہیں،
اور ان تینوں درخواست گزاروں کے وکیل جو یہ الیج کرتے تھے کہ ہم نے کہیں نہ کہیں سے کسی نہ کسی ذریعہ سے نواز شریف کو پیسے دے دیے ہیں، اب ان پر صرف ہمارا رائٹ ہے، وہ تینوں درخواست گزاروں کے وکیل بھی قاضی مصباح ایڈوکیٹ صاحب ہیں۔ اب جو اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ بیسیکلی پیچھے سے مریم نواز ہی اس معاملے کو دیکھ رہی تھی، اور تین مختلف کریکٹر سامنے لائے گئے کہ دو جائیدادیں تو میں نے رکوائی ہوئی ہیں، باقی جو جائیدادیں ہیں اربوں روپے کی وہ ان تین لوگوں کے ذریعے رکوا لی جائیں تاکہ کوئی ایک روپے کی بھی ریکوری ریاست کو نہ ہو جو انہوں نے لوٹا ہے۔ وہی قاضی مصباح ایڈوکیٹ صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ جاتے ہیں اور وہاں پر جو عدالت کے سامنے ارگو کرتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جو نیلامی کا فیصلہ ہے احتساب عدالت کا وہ غلط ہے، یہ بیسیکلی سول کورٹ کا معاملہ تھا، سول کورٹ نے اس معاملے کو دیکھنا تھا، جو احتساب عدالت نے کیا ہے وہ اس کی جورسڈکشن نہیں ہے۔ جسٹس عامر فاروق صاحب نے اس پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ عدالتی دائرہ کار کو چھوڑ دیں، عدالتی فیصلے پر دلائل دیں، ہم آپ سے یہاں اس لیے نہیں بیٹھے کہ آپ ہمیں بتائیں کہ جورسڈکشن بنتی تھی یا نہیں بنتی تھی، آپ بتائیں کہ جو احتساب عدالت کا فیصلہ ہے جس میں آپ کی درخواستیں خارج کی گئی ہیں وہ کیسے غلط ہے۔ اس پر ان کے وکیل نے کہا کہ ان کے موکل شیخوپورہ کی زمین خرید چکے تھے، قبضہ نواز شریف کے پاس تھا، اور یہ جو اب بیچی گئی ہیں تو یہ بیسیکلی ان کے موکل کی زمین تھی، نواز شریف کی زمین نہیں تھی۔ اطہر من اللہ صاحب نے تین بڑے خوبصورت سوال پوچھے۔ اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ درخواست گزار اراضی کو اپنی پراپرٹی سمجھ رہے ہیں مگر کوئی ثبوت پیش نہیں کیا گیا، ان کے پاس کوئی پاور آف اٹرنی نہیں ہے، جو معاہدہ ہوا ہے جو یہ الیج کرتے ہیں کہ ہم نے نواز شریف سے زمین خریدی ہے، یا ایک بندہ الیج کرتا ہے کہ میں نے نواز شریف سے ٹھیکے پر لی ہے، چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے فرمایا کہ جو معاہدہ یہ عدالت کو دکھا رہے ہیں اس پر اگلے بندے کے سگنیچر ہی نہیں ہے، نواز شریف کے سائن ہی نہیں ہے، دستخط ہی نہیں ہے۔ دستخط کیسے ہوتے، نواز شریف تو باہر بیٹھے تھے، اب پاکستان میں ہوتے تو دستخط بھی یہ کروا لیتے، اب انہوں نے دستخط بغیر دستخط کے بغیر پاور آف اٹرنی کے یہ عدالت کے سامنے گئے کہ جناب ہم اس کے حقدار ہیں اور ہمیں دی جائے۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے فرمایا کہ درخواست گزاروں کے اس پراپرٹی میں کیا انٹرسٹ ہے، ان کا رائٹ کیا ہے، یہ کیسے عدالت میں آ کے چیلنج کر سکتے ہیں، وہ عدالت کا پروسیس ہے، عدالت اپنے پروسیس سے دیکھے گی۔ بہرحال عدالت نے یہ فیصلہ کل محفوظ کیا تھا اور وہ فیصلہ آج سنایا گیا ہے، اور وہ جو فیصلہ سنایا گیا ہے اس میں ان کی درخواستیں، تینوں درخواستیں ناقابل سماعت ڈکلیئر کرتے ہوئے پریلیمنری اس کو خارج کر دیا گیا ہے، اور خارج اور مسترد کیا گیا، اور عدالت نے کہا ہے کہ ان کا کوئی حق نہیں بنتا۔ یہ وہ فیصلہ ہے جو ہماری پاکستان کی احتساب کی تاریخ میں بہت اہم فیصلہ تھا۔ اب اس کی میں آگے وجہ آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ ان کی کون سی جائیدادیں نیلام ہو رہی ہیں اور وہ کتنے کی ہیں اور ریاست کو کتنا فائدہ پہنچے گا، پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ کیوں تکلیف میں تھے۔ جو لوگ اپنے گھر کے اخراجات چلانے کے لیے بھی اپنے کارکنان یا اپنے ایم پی ایز ایم این ایز جن کو یہ ٹکٹ دیتے ہیں ان سے پیسے لے کے یہ اپنے ماہانہ اخراجات چلاتے ہیں، جب ان کے اپنی وہ جو انہوں نے جائیدادیں اتنی محنت سے چرائی تھی اس میں سے اربوں روپے ریاست کے خزانے میں جائیں گے، تو آپ اندازہ لگائیں ان کو کتنی تکلیف ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ نیلامی کی جو ورکنگ پلان ہے وہ آج جاری کیا گیا ہے، اور اس میں جو کمیٹی ہے، اس کمیٹی میں جو لوگ شامل کیے گئے ہیں اس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو اور ڈپٹی ڈائریکٹر نیب شامل ہیں، اور اس کے علاوہ ایل ڈی اے کے لوگ بھی ہیں، اسسٹنٹ کمشنر رائے ونڈ بھی اس میں شامل ہیں، اور اسسٹنٹ کمشنر صدر کینٹ بھی اس کے اندر شامل ہیں۔ اب اس کی جو اراضی ہے، ایک تو اپر مال کا جو کمرشل پلازا ہے وہ ہے 2 کنال 8 مرلے کا، اور جس کی جو ڈی سی ریٹ مقرر کیا گیا، ڈی سی ریٹ سے مراد یہ ہوتا ہے کہ کم سے کم ریٹ مقرر کیا جاتا ہے کہ اس سے اوپر جتنا زیادہ دے گا اس کا نیلامی کا حق ہوگا۔ اگر فار ایگزامپل اس کی جگہ جو 2 کنال 8 مرلہ کمرشل جگہ ہے اس کی جو قیمت مقرر کی گئی ہے وہ ہے 20 کروڑ روپے، اب 20 کروڑ روپے تو ہے اس کا ڈی سی ریٹ، اب اس سے اوپر وہ 30 کروڑ میں بھی جا سکتی ہے، 35 کروڑ میں بھی جا سکتی ہے، میکسیمم جتنا ریٹ لگے گا، لیکن ڈی سی ریٹ اس کا 20 کروڑ ہے، یہ 2 کنال 8 مرلے کا کمرشل پلازا ہے۔ اس کے علاوہ رائے ونڈ میں 1299 کنال 1299 کنال جو کہ 155 ایکڑ بنتی ہے، کم و بیش 155 ایکڑ زمین یہ رائے ونڈ میں ہے، اور یہ رائے ونڈ کا جو علاقہ ہے وہاں پر یہ زرعی اراضی ہے، اور اس کا جو ڈی سی ریٹ مقرر کیا گیا ہے وہ ہے پر ایکڑ 2 کروڑ روپے۔ 2 کروڑ سے مراد یہ ہوا کہ یہ صرف یہ جو 1299 کنال رائے ونڈ کی زرعی اراضی ہے یہ 3 ارب روپے سے زائد کی ہے جو ڈی سی ریٹ ہے، آگے یہ 3.5 ارب میں سیل ہو، آگے یہ 4 ارب میں ہو، 5 ارب میں ہو، لیکن 3 ارب تو منیمم ہے
جو ریاست کے خزانے میں آئے گا، جس کی درخواستیں احتساب عدالت سے لے کے ہائی کورٹ تک خارج ہو چکی ہیں۔ یہ وہ ریونٹ کی زمین ہے، اس کے علاوہ موضع میاں میر میں 135 کنال اراضی ہے، اور موضع بروکی ثانی یہاں پر ان کی جو 269 کنال اراضی ہے، اس کا جو ڈی سی ریٹ ہے وہ 80 لاکھ روپے مقرر کیا گیا ہے پر ایکڑ۔ اس کا جو ڈی سی ریٹ ہے وہ یہ مقرر کیا گیا ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ 3 ہفتوں کے اندر اندر اشتہار اخبار دیا جائے گا نیلامی کا، اور اس کے بعد نیلامی کا پروسیس شروع ہو جائے گا۔ اور یہ وہ کیونکہ اب ان کی درخواستیں احتساب عدالت نے خارج کر دی ہیں، پہلے تو یہ گئے تھے کہ انہوں نے احتساب عدالت میں کبھی درخواست دی ہی نہیں تھی، اور یہ ڈائریکٹ اسلام آباد ہائی کورٹ گئے تھے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس لیے ناقابل سماعت قرار دی تھی کہ آپ پہلے پراپر فورم پر نہیں گئے، پھر یہ پراپر فورم سے بھی ہو آئے ہیں، اور پھر اپلٹ جو جورسڈکشن ہے ہائی کورٹ کی، اس کو بھی یہ اس کا دروازہ بھی کھٹکھٹا بیٹھے ہیں۔ اب یہ تو ہے نہیں کہ یہ سپریم کورٹ جائیں گے اور ان کو پہلے دن اسٹے مل جائے گا اور یہ نیلامی رک جائے گی۔ سپریم کورٹ میں تو ایسے اسٹے نہیں ملتے، سپریم کورٹ میں تو کیس ہی بڑی مشکل سے لگتا ہے۔ لیکن حقیقت جو اس پوری جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ نیب نے کہا ہے کہ وہ 3 ہفتوں کے اندر اندر یہ نیلامی کا پروسیس شروع ہو جائے گا، اور اس پر جو احتساب عدالت ہے انہوں نے منظوری دے دی ہے اس ورکنگ پلان کی اور اس نیلامی آرڈر کی۔ اب اس کے بعد یہ 1 ماہ کے اندر اندر جو نیلامی کا پروسیس ہے وہ کمپلیٹ ہوگا۔ 12.5 کروڑ کی جو پہلے 11.5 کروڑ کی پراپرٹی شہپورہ کی، اور یہ ملا کے تقریباً 5 ارب روپے کی پراپرٹی بنے گی جو ریاست پاکستان کے خزانے میں جمع ہوگی، جو ریاست کا حق ہے، جو ریاست کے خزانے سے چرائی گئی تھی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے پاکستان کی احتساب کی تاریخ میں بڑی ریکوری ہوگی۔ جو سزا یہ ایک طرح کی سزا ہے، یہ پلی بارگین نہیں ہے، یہ ملزم کے نہ پیش ہونے کی وجہ سے اس کو سزا کے طور پر اس کی جائیدادیں نیلام ہو رہی ہیں، تو یہ بڑی ایک جو ریکوری ہوگی۔ اب دیکھتے ہیں یہ پروسیس کب کمپلیٹ ہوتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔